अस्सलाम वालेकुम। एक स्टोरी आपके साथ आज शेयर करनी है मैंने। मैंने बहुत पहले पढ़ी थी, एक यूनानी ताजर के उरूज व ज़वाल की। तो वो बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी है और आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। तो मैंने कहा चलें आपके साथ शेयर भी करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक जोक सुनाता हूँ, लतीफ़ा एक मेरे दोस्त हैं चौधरी साहब ने व्हाट्सएप पे लिख के भेजा था। तो मैं आपको सुना देता हूँ। वो बड़ा मज़ेदार है और वो भी सुनने के काबिल है। तो उन्होंने बताया कि एक इदारे में एक वजीर जो है ना डिप्लॉय हुआ। उसने चार्ज लिया इदारे का। वो सड़कें बनाने वाला कोई इदारा था, जैसे पीडब्ल्यूडी वगैरह कोई इस तरह का इदारा था। तो वो वजीर साहब जो ना नए नए वहां पे आए थे। तो उनके पास एक कॉन्ट्रैक्टर आया, ठेकेदार। उसने कहा कि सर, फाइल मेरी अगर तुम कर दो, मेरा प्रोजेक्ट इनू अप्रूव कर दो, तो मैं तुम्हें 5 लाख रुपया दूंगा। वजीर ने सोचा कि लफ्ज लिखने के और साइन करने के 5 लाख रुपए मिल रहे हैं। उसने कर दिए साइन। वो कॉन्ट्रैक्टर बड़ा तेज और बड़ा शातिर था। वो चला गया फाइल लेके। फाइल उसने प्लानिंग डिपार्टमेंट में जमा करा दी। वो खुद चला गया। वजीर साहब 2-3 दिन इंतजार करते रहे। वो बंदा आया नहीं पैसे लेके 5 लाख रुपया। वो जो ठेकेदार था ना, वो वजीर परेशान हो गया। नया बंदा था वजारत में, वो परेशान हो गया। तो जो उसका नायब कासिद था ना, उसने जब देखा कि बॉस परेशान है, तो उसने आके पूछा कि साहब की परेशानी है, मैनू दसो। मैं भी 20 साल तो इस इदारे च लगा हुआ, इस जगह ते मैं कई वजीरां नाल कम कीता है। हुक्म करो मेरे वास्ते की मैं परेशानी दा हल कट सकां। उन्हें कहा नहीं, तेरे लिए कुछ नहीं है, आप नहीं कर सकते। बहरहाल उसने इंसिस्ट किया। उसने कहा बताएं तो सही आप, मैं इंशाल्लाह हल निकाल लूंगा कोई ना कोई। तो उसने वो सारी स्टोरी जो वजीर ने है ना, उस नायब कासिद को सुना दी। उसने कहा कि यार इस तरह है ना, 5 लाख रुपया रिश्वत देने के लिए, मतलब वादे पे ना मैंने साइन कर दिए, उसको अप्रूव कर दिए फाइल। तो अब वो बंदा गायब हो गया। उन्होंने कहा सर इतनी सी बात है। कहा नो प्रॉब्लम, कोई मसला नहीं। आप ऑर्डर करें, जिस इदारे में ये फाइल पड़ी है ना, वहां से फाइल मंगवाएं। फाइल वापस आई। फाइल जब वापस आई तो वजीर अपना नायब कासिद ने वजीर साहब को कहा कि वही कलम लें जिससे आपने लिखा था ये अप्रूव। उन्होंने वही कलम ली। उसने कहा अप्रूव के पीछे थोड़ा सा स्पेस दे के NOT लिखे। उसने NOT लिख के ये बन गया नॉट अप्रूव। उसने कहा मसला ही कोई नहीं सर, ये केड़ा मसला है, तुसी फाइल दोबारा वापस वहां रखवा दें। फाइल अब वापस चलेगी नॉट अप्रूव पे। थोड़ी देर के बाद, कुछ दिनों के बाद, ठेकेदार को भी पता चला, वो जो वहाँ कॉन्ट्रैक्टर था, उनको पता चला कि फाइल तो नॉट अप्रूव है। वो भागा भागा जनाब, उसने 5 लाख रुपए पकड़ पकड़ के ना आया और आके वजीर को दिए। उसने कहा जी सॉरी, मैं तो किधरे चला गया सी, तो कम पै गया सी मैंने, मेरे वाला साहब बीमार हो गए सन, बाला लोग बहाना जो भी लगाया। उसने 5 लाख रुपए ला के ना, वजीर मैंने आपके साथ वादा किया था, ये आपके पैसे। अब वजीर ने जो मिनिस्टर था, उसने 5 लाख रुपए ले लिए। तो परेशान हो गया कि फाइल तो मैंने नॉट अप्रूव कर दी है, तो ये 5 लाख भी दे गया। वो ही नैब कसद आया फिर अंदर। उन्होंने कहा सर की परेशानी है। उन्होंने कहा यही परेशानी है, वो 5 लाख रुपए दे गया, असी तो नॉट अप्रूव करती है फाइल। उन्होंने कहा सारे कि परेशानी, फाइल मंगवाओ उसे वापस। वो फाइल वापस फिर उसने मंगवाई। उसने क्या सारा जरा NOT नॉट लिखा ना, टी दे नाल एक ई पा दो, नॉट अप्रूव। नोट अप्रूव, वो नोट बन गया, आगे अप्रूव बन गया। उन्होंने कहा सर कोई मसला नहीं है, छोटा सा मसला है, बारे फाइल फिर उधर रखा दो। तो ये जो मुल्क के निज़ाम है ना, ये इसी तरह चलते हैं। ये मुझे बड़ी हंसी आई, मैंने कहा चले आपके साथ शेयर करते हैं। ये एक बड़ा ज़बरदस्त जोक था। तो वो मैं आपको जो सुनाना चाहता था, वो एक यूनानी ताजर का वाक़या था। वहाँ पे वो बड़ा पॉपुलर ताजर था, वो बड़ा मशहूर ताजर था। तो उसकी शोहरत का डंका जो है ना, वो पूरे मुल्क में बजता था कि हीरों की, सोने की और चांदी की तिजारत करता है वो बंदा। तो वो एक दिन ना अपने शिप पे बैठा हुआ था। शिप के अंदर सारा उसका कारोबार था। शिप के अंदर दुकान थी, स्टोर था, सब कुछ था। वो उस तरह का दौर था। तो वो शिप पे बैठा हुआ कुछ सोच रहा था, और हाथ में उसने एक अंगूठी अपनी ना, हीरे की अंगूठी, ऐसे ऐसे करके, वो आदत होती है ना लोगों को हिलाने की, वो सोच रहा था और हिला भी रहा था। वो सोचते सोचते उसने ऐसे किया तो अंगूठी समंदर में गिर गई। जब समंदर में अंगूठी गिर गई तो बड़ी कीमती अंगूठी थी, 12 लेनी भी, अब क्या हो सकता है।
وہ تاجر اس نے اس کو چھوڑا اور وہ آ کے اپنی بندرگاہ پہ اس نے جہاز کو روکا، اور روک کے شیڈول کے مطابق جس سرا میں اس نے ٹھہرنا تھا وہ ٹھہر گیا۔ رات کو اس نے اپنے سودے کیے، تجارت کے جن لوگوں کے ساتھ لین دین تھا ان کا کیا، تو سو گیا۔ صبح کے وقت اس کو ایک شخص ملنے آیا، تو سرائے کے مالک نے کہا کہ ایک شخص آپ کو ملنے آیا ہے سر۔ نام اس کا لیا، انہوں نے کہا میں تو اس کو جانتا نہیں، بہرحال بھیجے اس کو۔ وہ ملا تو اس نے وہ جو سمندر میں گری ہوئی انگوٹھی تھی نا، وہ دونوں ہاتھوں سے رکھ کے تاجر کو پیش کی۔ اس نے کہا سر یہ انگوٹھی آپ کی ہے؟ وہ تاجر بڑا حیران ہوا کہ یار انگوٹھی تو میری ہے، یہ گری تھی سمندر میں، یہ کیسے اس کو مل گئی؟ تو اس نے اس سے پوچھا کہ یار آپ کو یہ کیسے ملی ہے؟ اس نے کہا کہ میں ایک مچھیرا ہوں، میں نے جال لگایا ہوا تھا، تو اس جال کے اندر کچھ مچھلیاں پھنسی، ایک مچھلی کو میں نے اپنے بچوں کے لیے نا اس کا پیٹ چیک کیا تو اس کے اندر سے یہ انگوٹھی نکلی ہے، اور میرا ایک دوست ہے سونار، میں نے اس کو اس کی مالیت چیک کرانے کے لیے بھیجا کہ ذرا اس کی مالیت چیک کریں کتنی ہے۔ جب اس نے اس کی مالیت بتائی نا، انگوٹھی کی قیمت، تو میرے ذہن نے کام کیا کہ اتنی مہنگی انگوٹھی جو ہے ہمارے ملک میں کون شخص پہن سکتا ہے؟ تو میرے دل نے کہا کہ آپ پہن سکتے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کا نام سنا ہوا تھا، میں نے آپ کو دیکھا تو تھا نہیں، یعنی اس دور میں یہ میڈیا تو تھا ہی نہیں، لوگ بائی نیم جانتے تھے۔ اب بلکہ اب سے 30-40 سال پیچھے آپ چلے جائیں نا، تو ہمارے ملک کا ایک کریکٹر ہے سیٹھ عابد، اس کا بڑا ڈنکا تھا لیکن لوگوں نے اس کو نہیں دیکھا تھا، ہم نے نہیں دیکھا تھا، اسی طرح وہ پاپولر تھے وہ۔ تو انہوں نے کہا انگوٹھی تو میری ہے، وہ تاجر رونا شروع ہو گیا، اس کی نا آنکھوں سے آنسو آ گئے، تو وہ بچھیرا بڑا حیران ہوا، اس نے کہا یار یہ تو سارا بڑی خوشی کا مقام ہے کہ اتنی قیمتی انگوٹھی آپ کو مل گئی۔ اس نے کہا یہ خوشی کے ساتھ ساتھ فکر کا مقام بھی ہے کہ آج میرے اوپر عروج کی انتہا ہو گئی ہے کہ میری انگوٹھی سمندر میں گری ہے اور مجھے واپس مل گئی، اس سے زیادہ عروج میرے اوپر کیا آئے گا؟ اور جب کوئی بھی چیز انتہا پہ چلی جاتی ہے نا، تو اس نے وہاں سے پلٹنا ہوتا ہے، خواہ وہ بلندی کی انتہا ہو، خواہ وہ پستی کی انتہا ہو۔ اگر آپ بلندی کی انتہا پہ ہیں تو آپ نیچے کی طرف آئیں گے، اگر آپ پستی کی انتہا میں ہیں تو آپ اوپر کی طرف جائیں۔ اس نے کہا کہ میرے اوپر آج عروج کی انتہا ہو گئی ہے، اس چیز سے میں ڈرتا تھا۔ تو وہی ہوا، کہتے ہیں وہ تاجر پھر اپنی زبانی لکھتے ہیں کہ کچھ عرصے بعد جو بحری قزاق تھے انہوں نے اس کا وہ جہاز لوٹ لیا، اور وہ 4-6 مہینے جو ہے نا، وہ بیچارہ ظاہر ہے ذہنی طور پہ وہ پاگل سا ہو گیا، اور پھرتا رہا، انہیں سراؤں میں اس کی شیپ بڑھ گئی، داڑھی بڑھ گئی، حال برے ہو گئے۔ تو وہ دور پہچاننے والا دور تو تھا نہیں، لوگ بھول گئے اسے۔ اسی طرح وہ پھرتا پھرتا ایک دن نا فقیری حالت میں، وہ بڑی بسیدہ سے کپڑے پہن کے، تو ایک سرا کے سامنے ٹھہرا، یعنی کھڑا ہوا، اس نے دیکھا کہ وہاں پہ ایک ہنڈیا پک رہی ہے اور بڑی خوشبو آ رہی ہے، تو اس نے بڑی للچائی ہوئی نظروں سے وہ ہنڈیا کی طرف دیکھا۔ تو سرائے کا مالک جو تھا نا وہ بڑا خدا خوف آدمی تھا، اس نے کہا کہ کھانا کھانا ہے؟ اس نے سمجھا کوئی فقیر ہوگا، اس نے کہا کھانا کھانا اور گوشت کے ساتھ کھانا۔ اس نے کہا وہاں بیٹھ نہیں جا، اس نے ایک پلیٹ میں بنا ہوا گوشت دیا اور 2 روٹیاں دی اور اس کو کہا کہ یہ۔ اب اس نے لقمہ توڑا، توڑ کے لگانے لگا تھا سالن کے اندر، کہ اوپر سے چھت کے اوپر سے ایک چھپکلی سالن میں گر گئی۔ اب سالن ضائع ہو گیا۔ جب سالن ضائع ہوا تو اس تاجر نے کہکا لگا کے ہنسا، بڑے کھل کے ساتھ، ساری سرا کے لوگ اور مالک وہ سارے اکٹھے ہو گئے کہ اس کو کیا ہو گیا؟ جب دیکھا تو سالن کے اندر چھپکلی گری ہوئی تھی۔ اس نے کہا یار تو بڑا عجیب آدمی ہے کہ تو نے مانگ کے مجھ سے لی ہے، میں نے تجھے سالن دیا ہے، سالن کے اندر چھپکلی گر گئی ہے، سالن ضائع ہو گیا ہے، یہ ایک رونے کی جگہ ہے، تو نے اتنا بڑا کیا لگا دیا، پاگل ہے۔ اس نے پھر اپنا نام بتایا ان کو اس نے کہا کہ اس نام کے بندے کو آپ جانتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں وہ تو ایک ہمارے ملک کا تاجر تھا، بلکہ ہے۔ اس نے کہا وہ میں ہوں، وہ میں ہوں، مجھ پہ عروج تھا، اور اب مجھ پہ زوال آیا ہے کہ میرا وہ جو جہاز تھا، شپ تھا، وہ بحری قزاقوں نے لوٹ لیا، اور دیکھ لیں آپ مجھے بھول گئے ہیں۔ میں نے آج مانگ کے روٹی کھائی ہے اور مجھے کھانی نصیب نہیں ہوئی، اور خوش میں اس لیے ہوں کہ آج میرے اوپر زوال کی بھی انتہا ہوگی۔ تو جب کسی چیز کی انتہا ہو جاتی ہے نا انسان پہ، تو وہ پلٹ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ زوال کی انتہا کے بعد اب میں عروج کی طرف جاؤں، اس لیے میں خوش ہوں۔ تو دوستو یہ عروج و زوال کی داستان تھی۔ کسی بھی چیز کی انتہا پہ جب بندہ پہنچ جاتا ہے نا،
تو وہاں سے پلٹنا شروع ہوتا ہے. نیچے سے آپ بال کو پھینکیں گے نا اوپر تو ایک انتہا پہ چلی جائے گی, وہاں سے پھر نیچے کی طرف آئے گی. تو اسی طرح انتہا کنویں میں بندہ گر جائے تو اس سے نیچے اور کیا جائے گا, وہاں سے تو پھر اوپر ہی آنا ہے. تو یہ ایک عروج و زوال کی داستان تھی. اس لیے کسی کی انتہا کو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ اپنی انتہا کو ٹچ نہ کریں, کیونکہ وہاں سے آپ کی پوزیشن چینج ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ایک سبق آموز کہانی تھی اور مجھے بڑی پسند تھی, میں نے کہا اب سے شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ.